خطانا لاؤ کے دلوں کو فرق کرو مدحت علی کے لیے، دلوں کو فرق کرو مدحت علی کے لیے، یہ پہلی شرط ہے ایمان کی زندگی کے لیے، درے علی کے جو آؤ تو عاقبت بن جائے، وہاں نہ جاؤ جہاں کچھ نہیں کسی کے لیے۔ اسلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں۔ جس کی طرح رکھی ہوئی ہو شمع پروانوں کے بیچ، جس طرح رکھی ہوئی ہو شمع پروانوں کے بیچ، تھے حسین ابن علی یوں سچے انسانوں کے بیچ، تھے حسین ابن علی یوں سچے انسانوں کے سے زمانہ سوگواری کا چلن، سیکھ لے ہم سے زمانہ سوگواری کا چلن، زندگی ہم نے گزاری ہے ادا خانوں کے بھی، زندگی ہم نے گزاری ہے ادا خانوں کے بھی، او اہل پہلو میں پیمبر کیا نہیں ملتے ہیں چاٹے بھی گلستانوں کے بھی، کیا نہیں ملتے ہیں کانٹے بھی گلستانوں کے بھی، اور بیر کتنا تھا مسلمہ کو نبی کی آل سے، عمر گزری ہے امام حق کی زندانوں کے بھی، اور تم نے تو زندہ چنا سادات کو دیوار میں، اور کیا رکی مد ہو سنا ان کی ستم رانوں کے بھی، اور خون ناحق جب بہے گا خود غیاں ہو جائے گا، کون ظالم کون ہے مظلوم ان انسانوں کے بھی، کون ظالم کون ہے مظلوم انسانوں کے بھی، روشنی شمع کو دیکھا فدا ہوتے رہے، مل گیا ذوق وفا بھرپور پروانوں کے بھی، اور ہر پہر پل بھر خود ساحل نظر آنے لگا، یا علی میں نے کہا جس وقت طوفانوں کے بھی، اور دیکھ لی کیا ہے فضیلت آسمان والوں نے بھی، در پہ حیدر کے ملک آیا جو دربانوں کے بھی، اور جو کٹا دیتے ہیں سر اپنا خدا کی راہ میں، وہ بڑا دیتے ہیں گلشن ایک بیابانوں کے بھی، وہ بڑا دیتے ہیں ایک گلشن بیابانوں کے بھی، اور باز آئے ہم ہمیں شبیر سے ممکن نہیں، باز آئے ہم ہمیں شبیر سے ممکن نہیں، چھیڑو مت تم بات ایسی شہ کے دیوانوں کے بھی، چھیڑو مت تم بات ایسی شہ کے دیوانوں کے بھی، ہم کو یہ پتلا گئے شبیر ایسے ہیں رفیع، آج امام وقت ہے تسبیح کے دانوں کے بھی، شمع گل کرتے ہیں چاہے دی مگر جاتے نہیں، بدلی پروانوں کی فطرت ہے نہا خانوں کے بھی، اور ظلمتوں میں رہنے والے دیکھ کر جلنے لگے، ظلمتوں میں رہنے والے دیکھ کر جلنے لگے، روشنی ہے کس قدر شہ کے ادا خانوں کے بھی، روشنی ہے
کی اور مدحت سرور کرے مل جل کے مت چاہے ہوتا ہے مدحت سرور کرے مل جل کے مت چاہے ہوتا ہے نفرتیں اچھی نہیں ہیں منقبت انسانوں کے بھی نفرتیں اچھی نہیں ہیں منقبت انسانوں کے بھی اور دو شیر اور کیا ہے ہمارے کاندھوں پر تابوت انصار ہے ہے ہمارے کاندھوں پر تابوت انصار ہے ارے غم منائیں گے بہتر قازا خانوں کے بھی غم منائیں گے بہتر قازا خانوں کے بھی اور دوسروں پر نکتہ چینی کرنے والوں سے کہو دوسروں پر نکتہ چینی کرنے والوں سے کہو پہلے دیکھیں چھاک کر اپنے غریب والوں کے بھی دوسروں پر نکتہ چینی کرنے والوں سے کہو پہلے دیکھیں چھاک کر اپنے غریب والوں کے بھی ہے عزیز خوش نوا یہ مدح سرور کا قلعہ نام روشن آج ہے اپنا سخن رانوں کے بھی